ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موجود برنسبل صاحبہ استاد کرام اور میرے ہم وطن ساتھیوں، السلام. 14 دسمبر سانحہ پشاور. وہ ظلم نہیں بھولے، وہ شہادت نہیں بھولے، معصوم فرشتوں کی عبادت نہیں بھولے، بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے، ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے. پیارے ساتھیوں، وہ دن آج بھی ہم سب کو یاد ہے جس کا آغاز تو خوبصورت تھا، لیکن دہشت گردوں نے نہ بھولنے والا غم سے بڑا دن بنا ڈالا اور بے دردی سے شہید کر دیا. قوم کا مستقبل درد جنا جانوں کو نشانہ بنایا اور بے دردی سے شہید کر دیا. استاذہ کو بچوں کے سامنے زندہ جلا ڈالا. واللہ، ظلم کی انتہا کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. آج بھی دل خون کے آنسو روتا ہے جب بھی دسمبر یاد آتا ہے. ایسے بہت سے حادثات سے دوچار ہے ہمارا ملک، پر آج تک دشمن نہ کبھی ہمارے حوصلے پست کر سکا اور نہ ہی کر سکے گا.